سسٹر عظمیٰ آپ پڑھیے، آپ پڑھ رہی تھیں. جی لاسٹ والا پڑھ رہی تھی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. لو شاء الرحمن ما عبدناہم، اگر چاہتا رحمان تو نہیں ہم عبادت کرتے ان کی. جی ٹھیک، جزاک اللہ. سسٹر راحت. جی سسٹر، میں ترجمہ کر لوں کیونکہ قرآنی آیت ابھی میں نہیں جی پڑھ ٹھیک ہے، سکتی. پڑھیے بغیر آیت کے پڑھیے. ہم نے عطا کیا آل ابراہیم کو اور ہم نے ہدایت دی انہیں سیدھے راستے کی. ہم نے نجات دی انہیں بڑے عذاب سے. بے شک ہم نے نازل کی تورات، اس میں ہدایت ہے اور نور ہے، کتاب اور حکمت. اور ہم نے عطا کیا انہیں بڑا ملک. ہم نے عطا کیا موسیٰ کو کتاب، موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، اور ہم نے بنایا اسے ہدایت اور ہدایت بنی اسرائیل کے لیے. اور ہم نے داخل کیا اسے اپنی رحمت میں. اس میں بے شک اسے بے شک وہ نیکوکاروں میں سے ہیں. پس ہم نے نجات دی اسے بستی والوں میں. نہیں، ہم نے نجات دی اسے اور اصحاب اور سفینہ کشتی والوں کو. ہاں، کشتی والوں کو. بس ہم نے نجات دی اسے سننے اور دیکھنے میں سے. نہیں، یہ کیا ہے؟ نجات دینا فجعلناہ کیا ہے؟ ہم نے بنایا اسے سننے والا اور دیکھنے والا. جی ٹھیک، جزاک اللہ. اللہ مجد فضل، بہت اچھا پڑھا آپ نے. جزاک اللہ. سسٹر عائشہ. جی سسٹر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آتینا آل ابراہیم، ہم نے عطا کیا آل ابراہیم کو. وہدیناہم الی صراط مستقیم، اور ہم نے ہدایت دی انہیں سیدھے راستے کی طرف. ہم نے نجات دی انہیں عذاب سے، بڑے عذاب سے. انا انزلنا توراۃ فیہا ھدی و نور، بے شک ہم نے نازل کیا تورات، اس میں ہدایت اور نور ہے. الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکا غلیظ، عظیم کتاب ہے اور حکمت ہے، اور ہم نے عطا کیا انہیں ملک بڑا. جی، بڑی بادشاہت. وآتینا موسیٰ الکتاب وجعلناہ ھدی لبنی اسرائیل، اور ہم نے عطا کیا موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، اور ہم نے بنایا اسے ہدایت بنی اسرائیل کے لیے. جی. وَإِذْ خَلْنَاهُ اس نہیں ہے، وَأَدْخَلْنَاهُ فِي رحمتنا إِنَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور ہم نے داخل کیا انہیں ہم نے رحمت میں. نہیں، اور ہم نے داخل کیا اسے فی رحمتنا، ہماری رحمت میں. بے شک وہ صالحین میں سے ہے. فَأَنجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ، اور ہم نے نجات دی
उन्हें उसे अस्हा- हमने और हमने निजात दी नजात उसे और असहाबे सफीनात कश्ती वालों को। असहा- कश्ती वालों को फजअलनाहु समीअन बसीर और हमने बसीरा बनाया उससे और में हम और ने बनाया उन्हें सुनने उन्हें वाला कहाँ और है, देखने वाला। आप हु और उसे हुम को मिला रही है। उसे और हुम जो होता है सुनने उन्हें होता है, जी ये उसे जी है, वाहिद के लिए है। सुनने वाला और देखने वाला। जी ठीक, जज़ाकल्लाह मज़ीद फज़ल। सिस्टर शहनाज आप पढ़िए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आतैना अला इब्राहिम, अता किया अला इब्राहिम, इसने वहादैना आतैना का हमने पूरा हमने अता किया अला इब्राहिम, को इब्राहिम को, आले वहादै इब्राहिम को आले इब्राहिम को, और आतैना अला इब्राहिम, और हमने अता किया आले और नहीं इब्राहिम है, को, वाह तो नहीं हमने अता लगाया ना। किया हाँ बस इब्राहिम, वहादैनाहुम इला सिरातिल मुस्तकीम, और हमने हिदायत दी सिरातुल मुस्तकीम पर, हदैना हुम का तर्जुमा करें। और हमने हिदायत दी उन्हें इला सिरातुल मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर। सही। इन्ना अंजलनाहु तौराता फीहा हुदन व नूर, बेशक हमने नाजिल किया तौरात, उसमें हिदायत और नूर, अल किताबा वल हिकमता व आतैनाहुम मुल्कन गलीजा अजीमा, किताब और हिकमत और अता किया उन्हें हमने बादशाहत, बड़ी बड़ी बादशाहत, बात। बड़ी बादशाहत। वो आतैना मूसल किताबा, और हमने अता किया मूसा अलैहिस्सलाम को किताब, वजअलनाहु हुदन लिबनी इस्राईल, और हमने जअलनाहु बनाया उन्हें बनी इस्राईल, उसे बनी इस्राईल, नहीं, हमने बनाया उसे हुदन का करें। और हमने बनाया उससे हुदन हिदायत बनी इस्राईल के लिए। सही है। जी जी। वअदखलनाहु फी रहमतिना इन्नहु मिनस सालिहीन, और हमने दाखिल किया उन्हें नहीं हमने दाखिल किया। वो बाजी किसको आएगा? वाहिद है ना, उसे। हाँ, उसे। वअदखलनाहु और हमने दाखिल किया उसे फी रहमतिना इन्नहु मिनस सालिहीन, अपनी रहमत में, इन्नहु बेशक मिनस सालिहीन में से हैं, बेशक वो मिनस सालिहीन में से हैं, सालिहीन में से हैं। सालिहीन में से है, बेशक वो मिनस सालिहीन में से है। फअंजयनाहु, बस हमने निजात दी उसे, व अस्हाब सफीनती, हमने निजात दी उसे कश्ती वालों से, और हमने उन्हें निजात, उसे निजात दी, और किसको निजात दी? असहाबे सफीना को, कश्ती वालों हाँ, को। जी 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 जी। फिर हमने निजात दी उसे असहाब सफीनते, कश्ती वालों से। नहीं, कश्ती वालों से निजात दी हमने, उसे निजात दी और कश्ती वालों को, उसे भी निजात दी और कश्ती वालों को भी निजात दी। वह सहाबु सफीनती, कश्ती वालों को बोलेंगे बाजी जी, और कश्ती वालों को, और कश्ती वालों को। फअंजलनाहु समीअन बसीरा,
پھر ہم نے اسے بنایا سننے والا دیکھنے والا. صحیح نہیں ہے باجی؟ جی جی ٹھیک ہے. جزاک اللہ علامہ ماجد فضل. جزاک اللہ خیر. سسٹر انیلا آپ پڑھیے. جی میم. آتینا آل ابراہیم، ہم نے دیا آل ابراہیم کو، وہدیناہم، اور ہم نے ہدایت دی اسے، الی صراط المستقیم، سیدھے راستے کی طرف. نجیناہم، ہم نے نجات دی اسے، من عذاب غلیظ، بڑے عذاب سے. انا انزلنا التوراۃ، بے شک ہم نے اتاری تورات، بے شک ہم نے تمہاری طرف تورات اتاری، فیہا ہدی و نور، اس میں تمہاری ہدایت اور طرف نور کہاں ہے. ہے؟ تمہاری طرف کہاں ہے؟ طرف تو والا تو لفظ ہی نہیں ہے ادھر. ہاں تو انا انزلنا التوراۃ، ہم بے نے شک ہم نے تورات اتاری، ہاں نازل کی تورات، فیہا ہدی و نور، اس میں ہدایت اور نور ہے. الکتاب، اور کتاب، والحکمت، حکمت کی، وآتیناہم ملکا عظیما، اور ہم نے انہیں بادشاہت دی، بڑی بادشاہت دی. وآتینا اور موسیٰ الکتاب، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی. وجعلناہ ہدی لبنی اسرائیل، اور اس میں وجعلناہ، اور بنایا اسے ہدایت بنی اسرائیل کے لیے. اس میں وادخلناہ، وجعلناہ پورا کریں. اور بنایا اسے ہدایت بنی اسرائیل کے لیے. اور ہم نے بنایا اسے، اور ہم نے بنایا اسے ہدایت بنی اسرائیل کے لیے. وَأَدْخَلْنَاهُ فِي رَحْمَتِنَا، اور ہم نے داخل کیا اسے اپنی رحمت میں. إِنَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ، بے شک وہ صالحین میں سے ہیں. فَأَنْجَيْنَاهُ، اور ہم نے نجات دی اسے، وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ، کشتی والوں کو. فَجَعَلْنَاهُ، اور فَجَعَلْنَاهُ، پس ہم نے بنایا اسے سمیعاً بصیراً، سننے والا دیکھنے والا. ٹھیک ٹھیک ماشاء اللہ علامہ فضل. جی سسٹر عثمان آپ پڑھیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، تو نے پیدا کیا مجھے آگ سے اور تو نے پیدا کیا اسے مٹی سے. ما علمناہ الشعر، نہیں ہم نے سکھایا اسے شاعری. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر مبارکۃ، بے شک ہم نے نازل کیا اسے لیلۃ القدر میں جو مبارک ہے. انا ہدیناہ السبیل، بے شک ہم نے ہدایت دی اسے راستے کی. آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت، ہم نے دیا آل ابراہیم کو کتاب اور حکمت. وآتیناہم ملکا عظیما، اور ہم نے دی انہیں بڑی بادشاہت. وآتیناہ الانجیل فی ہدی و نورا، اور ہم نے دی اسے انجیل، اس میں ہدایت اور نور ہے. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور البتہ ہم نے ہدایت دی انہیں سیدھے راستے کی. ثُمَّ بَعَثْنَاكُم مِّن بَعْدِ مَوْتِكُمْ، پھر ہم نے اٹھایا تمہیں تمہاری موت کے بعد. آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ، ہم نے دی انہیں کتاب اور حکمت اور نبوت. فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، پھر ہم نے غرق کیا انہیں سمندر میں. ٹھیک ٹھیک ماشاء اللہ علامہ فضل. بارک اللہ فیک. سسٹر کمل آپ پڑھیں ایک بار. خلقتنی من نار، آپ کی آواز بہت ہلکی آ رہی ہے، بہت ہلکی، سمجھ نہیں آ رہا. خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، تو نے بنایا مجھے آگ سے اور تو نے بنایا اسے مٹی سے.
ما علمناہ شعرا نہیں سکھایا ہم نے اسے شاعری. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر مبارکہ بے شک ہم نے نازل کیا اسے لیلۃ القدر میں جو مبارک ہے. انا ہدیناہ السبیل بے شک ہم نے ہدایت دی اسے راستے کی طرف. آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمۃ وآتیناہم ملکا عظیما ہم نے عطا کی آل ابراہیم کو کتاب اور حکمت اور ہم نے اسے دی عظیم بادشاہت. آتیناہم اور ہم نے انہیں عطا کی عظیم بادشاہت. صحیح. وآتیناہ الانجیل فیہ ھدی ونور اور ہم نے عطا کی اسے انجیل اس میں ہدایت اور نور ہے. وَلَہَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا اور ہم نے ہدایت دی انہیں صراط مستقیم کی طرف. ثُمَّ بَعَثْنَاكُم مِّن بَعْدِ مَوْتِكُم پھر باسنا کا کیا مطلب ہوگا؟ پھر ہم نے اٹھایا انہیں تمہیں موت کے بعد. آتیناہم الکتاب والحکم والنبوہ ہم نے عطا کیا انہیں کتاب اور حکم اور نبوت. فاغرقناہم فی الیم پھر ہم نے غرق کیا انہیں سمندر میں. ٹھیک ماشاء اللہ. سسٹر راحت آپ اس کو ایک بار بغیر آیات کے پڑھیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو نے پیدا کیا مجھے آگ سے اور تو نے پیدا کیا اسے مٹی سے. ہم نے سکھایا اسے شاعری. ہم نے نہیں سکھائی اسے شاعری. بے شک ہم نے نازل کیا اسے مبارک رات میں. بے شک ہم نے ہدایت دی اسے راستے کی. بے شک ہم نے آل ابراہیم کو کتاب دی اور حکمت دی اور ہم نے عطا کی انہیں بڑی بادشاہت اور ہم نے عطا کی اسے انجیل اس میں ہدایت ہے اور نور ہے. اور ہم نے ہدایت دی انہیں سیدھے راستے کی. پھر ہم نے سسٹر اس کا تھوڑا بتا دیے گا. پھر ہم نے زندہ اٹھایا تمہاری موت کے بعد میں تمہیں. ہم نے عطا کی انہیں کتاب اور حکم اور نبوت اور ہم نے غرق کیا انہیں اس میں. کس میں؟ دریا میں. ہم نے غرق کیا انہیں دریا میں. سسٹر شاہینہ آپ پڑھیں. جی سسٹر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین. اس نے کہا میں میرے خیال میں یہ والی ہم پڑھ چکے ہیں. یہ والی ہے نا؟ جی ہم لوگ پڑھ چکے ہیں. تو پڑھ چکے ہیں بات. یہ والی آیات ہم پڑھ چکے ہیں. جی سسٹر یہ پڑھا گیا ہے. آپ ایک بار پڑھ لیں پھر آگے چلتے ہیں. ایک بار پڑھ لیں. اب یہ آئی بھی ہے تو قال انا اس نے کہا میں بہتر ہوں ان سے. خلقتنی تو نے پیدا کیا مجھے آگ سے. وخلقتہ من طین اور تو نے پیدا کیا اسے مٹی سے. ارسلنا موسیٰ بآیاتنا وسلطان مبین. ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو ہماری آیات کے ساتھ اور واضح نشانی اور واضح نشانیاں.
वनज्जैनाकुम मिन आलि फिरऔन, हमने नजात दी तुम्हें आले फिरऔन से, वअंजैनाकुम वअगरकना आले फिरऔन, बस हमने नजात दी तुम्हें और हमने गरक किया आले फिरऔन को, वअदखलनाहु फी रहमतिना इन्नहु मिनस सालिहीन, और हमने दाखिल किया उसे अपनी रहमत में, इन्नहु मिनस सालिहीन, बेशक वो नेककारों में से है। वअदखलनाहुम फी रहमतिना इन्नहुम मिनस सालिहीन, और हमने दाखिल किया उन्हें अपनी रहमत में, बेशक वो नेककारों में से हैं। वआतैनाहु फिद दुनिया हसना व इन्नहु फिल आखिरति लमिनस सालिहीन, और हमने अता किया उसे दुनिया में भलाई और बेशक वो आखिरत में भी नेककारों में से है। जी ठीक, माशाल्लाह। वो ये आगे सिस्टर। सिस्टर नौशीन, आपने काफी देर से नहीं पढ़ा। सिस्टर नौशीन आप पढ़ें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज क्लियर आ रही है मेरी? जी जी। वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा, और हमने जुल्म किया अलैकुमुल हमने गमामा, साया किया। अच्छा, वज़ल्ललना और हमने साया किया अलैकुमुल गमामा तुम्हारे पर बादल का, व अंज़लना और नाजिल किया हमने अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा तुम्हारे पर मन्ना, और हमने नाजिल किया तुम्हारे पर मन्ना और मनो सलवा। वबश्शरनाहु बिइस्हाक़ नबिय्यम मिनस सालिहीन, वो और हमने खुशखबरी दी, और हमने बशारत दी या खुशखबरी दी उसे बिइस्हाक़, साथ इसहाक के, हाँ, इसहाक अलैहिस्सलाम। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वबश्शरनाहु और हमने खुशखबरी दी बिइस्हाक़ इसहाक अलैहिस्सलाम को, नबिय्यम मिनस सालिहीन, हमने खुशखबरी दी उसे साथ इसहाक के, हाँ इसहाक के, ठीक है, नबिय्यम या इसहाक की, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की नबी मिनस सालिहीन, नबी है सालिहीन में से। जी। फ़क़द पस तहकीक आतैना दिया हमने आला इब्राहीम अल किताब, आले इब्राहीम को किताब, बल हिकमत और हिकमत नहीं, बल हिकमत व आतैनाहुम और हमने दिया हम उन्हें मुल्कन अज़ीमा, बड़ा मुल्क या बादशाहत, अजीम बादशाहत। वहदैनाहुम और हमने हिदायत दी उन्हें इला तरफ सिरातिम मुस्तकीम, सीधे रास्ते की। फआजैनाहु पस निजात दी हमने उसको, व अहलहु और इल्लम राअतहु व अहलहु, अहलहु अहलो अयाल कहते हैं ना, और उसके अहल को, इल्ला और उसकी, इल्ला सिवाय, इल्लम राअतहु, सॉरी, इल्लम राअतहु के, सिवाय उसकी औरत, उनकी ज़ौजा के, उनकी बीवी के, ठीक है जी जी, इल्लम राअतहु सिवाय उसकी बीवी के। वक़तला और उसने कत्ल किया दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को। और उसने क्यों किया आपने यहाँ पे? वक़तला और उसने कत्ल किया ना, किसने कत्ल किया? आप देखिए ना, आगे कत्ल करने वाले के नाम के ऊपर पेश आ रहा है। जी, दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत का किया था ना, जालूत। जी। और कत्ल किया दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत का, और कत्ल किया दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत का, या जालूत को। वअताहुल्लाहुल मुल्क वल हिकमत व अल्लमहु, और अता किया, वअताहुल्लाहु मुल्क, और अता किया उसको अल्लाह ने मुल्क। जी बिल्कुल। वल हिकमत और हिकमत व अल्लमा नहीं, हिकमत व अल्लमहु और जानता, व अल्लमा और उसने जाना उसको, उसे, और उसने सिखाया उसे, और उसने सिखाया उसे।
وَأَنزَلَ اللَّهُ اور اللہ نے نازل کیا علیک الکتاب تیری طرف تم پر کتاب والحکمت اور حکمت. میم اس میں اور تو نہیں لگائیں گے نا؟ والحکمت تو یہ اس پہ اٹیچ ہو رہا ہے نا، والحکمت اور حکمت. اور حکمت. کتاب و حکمت کہہ لیں. جی یہ ہاں ٹھیک ہے، کتاب و حکمت. سسٹر کمل ایک بار آپ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ آپ کی آواز بہت ہلکی آ رہی ہے. بہت سلو آواز آ رہی ہے، آئی نہیں صحیح سے. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ. ظللنا کا کیا ہوگا؟ ہم نے اور ہم نے سایہ کیا. جی دوبارہ بتائیے گا. ہم نے سایہ کیا. ہم نے سایہ کیا. سایہ کیا. اچھا. اور ہم نے سایہ کیا تم سب پر بادل کا، اور ہم نے نازل کیا تم سب پر من و سلویٰ. وبشرناہ باسحاق نبیا من الصالحین، اور ہم نے بشارت دی اسے کہ اسحاق نبی ہیں صالحین میں سے. فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکا عظیما. فقد البتہ تحقیق ہم نے دیا آل ابراہیم کو کتاب اور حکمت، اور ہم نے عطا کیا انہیں عظیم ملک یا عظیم بادشاہت. وہدیناہم الی صراط مستقیم وانجیناہم اہلہ الا امرأتہ، اور ہم نے ہدایت دی انہیں صراط مستقیم کی طرف، بس ہم نے نجات دی اسے اور اس کے گھر والوں کو. الا امرأتہ، اس کے کیا معنی ہوگی؟ سوائے اس کی عورت کے. سوائے اس کی عورت کے. وقتل داؤد جالوت وآتاہ اللہ الملک والحکمت والعلم، اور اس نے قتل کیا داؤد نے جالوت کو، اور قتل کیا داؤد نے جالوت کو. اور قتل کیا داؤد نے جالوت کو. وآتاہ اللہ الملک والحکمت والعلم، اور اس نے عطا کیا، اور اللہ نے عطا کیا. ہاں، اور اللہ نے عطا کیا اسے. اللہ نے عطا کیا اسے ملک اور حکمت، اور اسے سکھایا. جی. وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، اور نازل کیا اللہ نے تمہاری طرف، اور نازل کی اللہ نے تمہاری طرف کتاب اور حکمت. ٹھیک. جزاک اللہ علامہ فضل، بہت اچھا پڑھا آپ نے. سسٹر انیلا آپ پڑھیں. وَإِذْ اور جب علمتک الکتاب میں نے سکھائی آپ کو کتاب، والحکمت اور حکمت، والتوراۃ والانجیل اور تورات اور انجیل، وجعلنا من الماء کل شیء اور ہم نے پانی سے ہر چیز بنائی، فانجیناکم پس ہم نے نجات دی تمہیں، واغرقنا آل فرعون اور ہم نے آل فرعون کو غرق کیا. آتینا موسیٰ الکتاب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، والفرقان اور حکمت والی یا فرقان. اور فرقان، اس کا ترجمہ اور فرقان ہی کریں. ٹھیک ہے. اور فرقان. خلقناکم ہم نے پیدا کیا تمہیں، اولا مرتی پہلی بار. انا بے شک ہم ارسلنا کا ہم نے بھیجا تمہاری طرف، بالحق کی حق کے ساتھ، بشیرا و نذیرا اور بشیرا و نذیرا. بے شک ہم نے نازل کیا یا بھیجا ہم نے آپ کو
बेशक हमने नाजिल किया या भेजा आपको बिलहक की हक के साथ बशीरन व नज़ीरन खुशखबरी देने वाला और डराने वाला। या बनी इसराइला ए बनी इसराइल कद अंजैनाकुम तहकीक हमने निजात दी तुम्हें मिन अदुविकुम तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से। ठीक माशाल्लाह अल्लाह मज़ीद फज़ल। उसका उज़्मा आप पढ़ लें एक बार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ अल्लमतुकल किताब वल हिकमत वत तौरात वल इंजील, और जब मैंने सिखाया तुम्हें किताब और हिकमत और तौरात और इंजील। वजअलना मिनल माई कुल्ल शैइन, और हमने बनाया पानी से हर चीज। फअनजैनाकुम वअग़रक़ना आला फ़िरऔना, बस हमने निजात दी तुम्हें और हमने गरक किया आले फ़िरऔन को। आतैना मूसल किताब वल फ़ुरक़ाना, हमने दी मूसा अलैहिस्सलाम को किताब और फुरक़ान। खलक़नाकुम अव्वल मर्रतिन, हमने पैदा किया तुम्हें पहली मर्तबा। इन्ना अरसलनाका बिलहक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन, बेशक हमने भेजा आपको हक के साथ खुशखबरी देने वाला और डराने वाला। या बनी इसराइल क़द अंजैनाकुम मिन अदुव्विकुम, ऐ बनी इसराइल तहक़ीक़ हमने निजात दी तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से। माशाल्लाह अल्लाह मज़ीद फज़ल। आप लोगों को के पास टाइम है कि हम आगे की ये 3-4 स्लाइड्स और पढ़ लें, क्योंकि फिर अब नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह क्लास होगी। तो अगर सब एग्री कर रहे हैं तो ये 2-3 स्लाइड्स रह गई हैं, बस उसको आप लोग एक एक बार गो थ्रू हो जाएं, ताकि फिर हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक नया बच्चे पढ़ने से परवाह नहीं। ठीक है। जज़ाकल्लाह अल्लाह मज़ीद फज़ल, बारकल्लाह फीक। अच्छा, तो ये वाली अब जो है वो बस एक एक बार सारी सिस्टर्स पढ़ लें, फिर आप लोग खुद ही जो है जब स्लाइड्स बनेंगी तो आप उसमें रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। तो सिस्टर राहत आप पढ़ लें इसको। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेशक हमने पैदा किया तुम्हें तौरात से, बेशक हमने पैदा किया तुम्हें तौरात से। तौरात सिस्टर मट्टी को ही कहते हैं, मिट्टी से। हमने पैदा किया तुम्हें सिस्टर से क्या पढ़ेंगे? सिस्टर से क्या पढ़ेंगे सिस्टर? अव्वला मर्रतिन, पहली मर्तबा। पहली मर्तबा। ए इंसान, बेशक हमने पैदा किया तुम्हें मर्द से और औरत से, और हमने बनाया तुम्हें खानदान और कबीले। हमने अता किया आले इब्राहिम को किताब और हिकमत, और हमने अता किया उन्हें बड़ी बादशाहत। हमने हिदायत दी उन्हें सीधे रास्ते की, और हमने अता किया उसे इंजील, इसमें हिदायत है और नूर है। हमने भेजा आपको हक के साथ खुशखबरी देने वाला और डराने वाला। और हमने भेजा आपको इंसान के लिए रसूल। ए बनी इसराइल, तहकीक हमने निजात दी तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से। सही पढ़। जी ठीक, माशाल्लाह अल्लाह मज़ीद फज़ल, बारकल्लाह फीक। सिस्टर परवीन एक बार आप पढ़ लें जल्दी से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना खलक़नाकुम मिन तुर्राब, बेशक हमने पैदा किया तुमको मट्टी से, तुमको मट्टी से। खलक़नाकुम अव्वला मर्रतिन, बेशक हमने पैदा किया तुमको पहली मर्तबा। या अय्युहन्नासो, ए लोगों, इन्ना बेशक खलक़नाकुम हमने पैदा किया तुमको मिन जिक्रिन व उनसा, मर्द और औरत से। व जअलनाकुम, और हमने बनाया तुमको शुएबन व कबाइला, खानदान और कबाइल। आतैना आले इब्राहिम अल किताबा, और हमने दिया आले इब्राहिम को किताब वल हिकमत और हिकमत। व आतैनाहुम, और हमने दिया उनको मुल्कन अजीमा, बड़ी बादशाहत। हदैनाहुम,
اور ہم نے ہدایت دی انہیں صراط مستقیمہ سیدھے راستے کی. وآتیناہ الانجیل فیہ الہدی ونورا، اور ہم نے دیا انہیں اسے انجیل، اس میں ہدایت ہے اور نور ہے. ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا، اور ہم نے نازل ارسلنا، اور ہم نے بھیجا آپ پر، آپ کو ساتھ حق نہیں، ارسلنا کا، اور ہم نے نازل بھیجا کا آپ کو بالحق بشیرا و نذیرا، ساتھ حق کے خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا. وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا، اور ہم نے بھیجا آپ کو لوگوں کے لیے رسول بنا کے. یا بنی اسرائیل قد، اور اے بنی اسرائیل، قد تحقیق انجیناکم من عدوکم، اور تحقیق البتہ ہم نے نجات دی تم کو دشمن من سے، عدوکم تمہارے دشمن سے. ماشاء اللہ. مسجد فضل. سسٹر کمل آپ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا، میرے رب نے تمہیں دعوت دی، اے میرے میری رب، قوم. اے میرے رب، جو یہ رب ہوتا ہے نا، اس کو ہم کہتے ہیں اے میرے رب، انی بے شک میں نے، بے شک اے میرے رب، بے شک میں نے دعوت دی، میں نے دعوت دی قومی میری قوم کو، دن اور رات، رات اور دن. جی. خلقت الجن والانس، میں نے پیدا کیا جن اور انس کو. آمنت بربکم، میں ایمان لایا تمہارے رب پر. رب انی ظلمت نفسی، اے رب میں نے، بے شک میں نے ظلم کیا، بے شک میں نے مجھ پر ظلم کیا، خود پر ظلم کیا، اپنے نفس پر ظلم کیا. نسیت الحوتا، میں بھول گیا مچھلی کو. علیہ توکلت، اس نے بھروسہ کیا، میں نے اسی پر بھروسہ کیا. علیہ توکلت، میں نے اسی پر بھروسہ کیا. انی رأیت احد عشرا، بے شک میں نے دیکھا احد، 11 احد عشرہ ہوتا ہے 11. اچھا، بے شک میں نے دیکھے 11 ستارے اور سورج اور چاند. انی توکلت، بے شک میں نے بھروسہ کیا، بے شک میں نے تجھ پر بھروسہ کیا. اللہ ربی و ربکم، اللہ پر جو میرا رب ہے اور تمہارا رب. ٹھیک، جزاک اللہ. یہاں جو ہے نا، یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جب 2 مرتبہ آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بہت زور دیا جا رہا ہے. انی بے شک میں نے، بے شک میں نے، توکلت میں نے بھروسہ کیا. تو ہم علامات سے کر رہے ہیں تو ہم 2 مرتبہ ہی کریں گے. ٹھیک ہے، ہم تو علامات یہ، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ 2 مرتبہ آیا ہے. کیونکہ پھر یہ ہوگا کہ اگر ہم نے ایک بار کیا تو پھر نیکسٹ ٹائم کبھی انی آیا تو پھر ہم اس کا ترجمہ نہیں سمجھ پائیں گے. ٹھیک ہے نا، تو 2 مرتبہ ہی آپ کریں گی. انی بے شک میں نے، توکلت میں نے تب بھروسہ کیا اللہ پر، تمہارا، میرا رب اور تمہارا رب. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. مسجد اور سسٹر عظمیٰ ایک بار آپ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اے میرے رب، بے شک میں نے دعوت دی میری قوم کو رات اور دن. خلقت الجن والانس، میں نے پیدا کیا جن اور انس کو. آمنت بربکم، میں ایمان لایا تمہارے رب پر. ربی انی ظلمت نفسی، اے میرے رب بے شک میں نے ظلم کیا اپنی نفس پر.
نسیت الحوتا میں بھولا مچھلی کو، علیہ توکلت اسی پر میں نے بھروسہ کیا، انی رأیت احد عشر کوکبا بے شک میں نے دیکھا 11 ستارے، والشمس والقمر اور سورج اور چاند، انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم بے شک میں نے بھروسہ کیا اللہ پر جو میرا رب ہے اور تمہارا رب ہے۔ بارک اللہ فیک۔ سسٹر انیلا آپ پڑھیے گا۔ اليوم اکملت لکم دینکم، آج کے میں نے تمہارے لیے مکمل کیا دین کو، آج کے دن تمہارے لیے تمہارے دین کو، ساری علامات لگی ہوئی ہیں نا؟ اچھا، تمہارے دین کو۔ وَأَتْمَمْتُ اور میں نے پوری کی، علیکم تم پر، نعمتی اپنی نعمت، وردیتو اور میں نے پسند کیا، لکم الاسلام دینن تمہارے لیے دین اسلام، آمنتو میں ایمان لایا، باللہ اللہ پر، و ملائکتہ اور اس کے فرشتوں پر، و کتبہ اور اس کی کتابوں پر، و رسولہ اور اس کے رسولوں پر، آتینہ ہم نے عطا کی اسے، رحمت من عندنا اپنے پاس سے، ہم نے اپنے پاس سے اسے رحمت عطا کی، وعلمنہ اور ہم نے اسے سکھایا، وادخلنہ اور ہم نے داخل کیا اسے، فی رحمتنا اپنی رحمت میں، انہ من الصالحین بے شک وہ صالحین میں سے ہیں۔ ماشاء اللہ، اللہ مسجد، بارک اللہ فیک، بہت اچھا پڑھا آپ نے۔ سسٹر عائشہ آپ پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الیوم اکملت لکم دینکم، الیوم آج کے دن میں نے مکمل کیا تمہارے لیے تمہارا دین، واتممت علیکم نعمتی میں نے تم پر نعمت، اپنی نعمت، میں نے پوری کی تم پر اپنی نعمت، اپنی نعمت، رضیت لکم الاسلام دینا میں نے پسند کیا تمہارے لیے دین اسلام کو، آمنتو باللہ و رسولہ میں نے ایمان لایا اللہ پر اور اسی کتاب پر اور رسولوں پر، رحمت اور اس کے رسول پر، وآتیناہ رحمت من عندنا وعلمناہ ہم نے عطا کیا اسے رحمت میں، ہم نے دیا اور ہم نے سکھایا اسے علم۔ یہ ہے نا، آتیناہ رحمتا من عندنا وعلمناہ، اور ہم نے عطا کیا اسے رحمت من عندنا اپنے پاس سے، اور ہم نے سکھایا اسے۔ وَأَدْخَلْنَاهُ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ اور ہم نے داخل کیا اسے اپنی رحمت میں سے، اپنی رحمت میں، بے شک وہ اپنی رحمت میں، بے شک وہ ہے، اور وہ بے شک وہ صالحین میں سے ہیں۔ آپ کی انٹرنیٹ بہت ڈراپ ہو رہی ہے بہت، اور سسٹر عظمیٰ اس کو ایک بار آپ پڑھ لیں تاکہ سب کو کلیئر ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الیوم اکملت لکم دینکم آج کے دن میں نے مکمل کیا تمہارے لیے تمہارے دین کو، واتممت علیکم نعمتی اور میں نے پورا کیا تم پر میری نعمت، ورضیت لکم الاسلام دینا اور میں نے پسند کیا تمہارے لیے دین اسلام کو،
आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि, मैं ईमान लाया अल्लाह पर और उसके फरिश्तों पर और उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर। आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना व अल्लमनाहु, हमने दिया उसे रहमत मिन इंदिना, हमारे अपने पास से, व अल्लमनाहु, और हमने सिखाया उसे, वादखलनाहु फी रहमतिना इन्नहु मिनस सालिहीन, और हमने दाखिल किया उसे अपनी रहमत में, बेशक वो नेकगारों में से है। सही, माशाल्लाह, अल्लाह मस्जिद बारकल्लाह फीक। ये हमज़तुल वसल का यहाँ पे रूल दिया हुआ है। कुरान में कई अल्फाज ऐसे हैं जो अलिफ से शुरू होते हैं जिन पर जेर ज़बर पेश कुछ भी नहीं होता। जेर ज़बर पेश में से क्या इस्तेमाल करें, ये हम आपको बता चुके हैं कि आप तीसरे हुर्फ को देखेंगे कि अगर तीसरे हुर्फ पर ज़बर या जेर होगा तो आप उसको जेर लगा के पढ़ेंगे, और अगर पेश होगा तो पेश से पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये वाला इसमें आगे, या आप इससे पहले आप इसको जानते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम हमज़तुल वसल का बयान पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो एक बार ये और याद दहानी के लिए है कि अगर जबर या जेर लगा होगा तो आप उसको जेर लगा के पढ़ेंगे, अगर तीसरे हुर्फ पर पेश होगा तो आप उसको पेश लगा के पढ़ेंगे। ठीक है, ये होगा उदकुरु, उशकुरु, उदखुलु, उसजुदु, और ये होगा इस्बिरु। ठीक है, जज़ाकल्लाहु मज़ीद बारकल्लाहु फीक। दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अल्लाह ताला आप सबका बैठना उठना अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। अल्लाह ताला कुरान के तमाम हुकूक हमसे पूरे करवाए, आमीन या रब्बल आलमीन। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने काफ़ी टाइम दिया आज। अल्लाह ताला आपके वक्त में बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमत खास से, अपनी रहमत से अता फरमाए। अल्लाह ताला आने वाले हर फितने से हमको, हमारी आने वाली नस्लों को महफूज फरमाए। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पर अपना खास करम फरमाए। अल्लाह ताला हमें बेहतरीन हुक्मरान अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे मुल्क में दीन का और जो है वो बोलबाला करवाए। अल्लाह ताला इसमें खिलाफत नाफिज फरमाए, जिस नाम पे हमने लिया था। अल्लाह ताला इस्लामी हुकूमत हमें अता फरमाए, बेहतरीन हुक्मरान अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। कसीरा। अल्लाह आप सबको अच्छा रखे। आमीन।